بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عز من قائل: قل لعبادي يقول التي هي أحسن. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے اخلاق کی فضیلت کے متعلق سنا. آج ہماری گفتگو کا محور ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ وصیتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کی جھلکیاں، اور اخلاق کو بہتر بنانے کے لیے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی دعائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق جب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا، آپ ان کے اخلاق کے متعلق بتلائیے، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جواب دیا تھا: کان خلقہ القرآن. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا، اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. میں تو اخلاق کو مکمل کرنے آیا ہوں، میں تو مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کس طرح بلند تھے؟ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں: کنت امشی مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہ برد نجرانی غلیظ الحاشیہ. میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا، اور آپ کے اوپر ایک نجرانی اور کھردری چادر تھی. فأدركه أعرابي، راستے میں ایک دیہاتی شخص نے آ لیا. فجبذه بردائه جبزة شديدة، اور اس شخص نے اس چادر کو کھینچنا شروع کیا، اور شدت کے ساتھ کھینچا. حتى نظرت الى صفحه عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم. میری نظر جب سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندہ مبارک کی طرف گئی، تو میں نے دیکھا: قد اثرت بهما حاشیه البرد من شدت جبزتی. اس کے زور سے کھینچنے کی وجہ سے سرتاج رسول کے کندھے پر نشان بن گیا. فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو دیہاتی کہنے لگا: اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مر لی من مال اللہ الذی عندک. وہ مال جو اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ مجھے دینے کا حکم دیجئے. یعنی جو مال اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ مال مجھے دے دیجئے. فالتفت الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اخلاق کے مظہر نے جب التفات فرمایا، صحابی روایت کرتے ہیں: فالتفت الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فضحک. باوجود اس کے کہ اس شخص نے تکلیف دی،
لیکن آپ نے التفات فرمایا اور مسکرا دیے. فَأَمَرَ لَهُ بِعَطَاءٍ, اور حکم دے دیا کہ یہ شخص جس چیز کا طالب ہے اسے عطا کر دیا جائے. یہ تھا اخلاق عالی رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کی دوسری جھلک جس کو صحابی عبداللہ ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, فرماتے ہیں, زحمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم حنین وفی رجلی نعل کثیفہ. حنین کے میدان میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک پر میرا قدم آ گیا. وفی رجلی نعل کثیفہ, میں نے ایک بھاری جوتی پہنی ہوئی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں مبارک پہ جب میرا قدم آیا, فوطئت علی رجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب وہ روندا گیا, فنفحنی بسوط فی یدی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں کوڑا تھا جس کے ساتھ مجھے پیچھے کیا, اور فرمایا, بسم اللہ اوجعتنی, بسم اللہ تو نے مجھے تکلیف دی ہے. راوی روایت کرتے ہیں, فبت لنفسی لائما, میں نے رات گزاری اپنے آپ کو ملامت کرتے ہوئے کہ مجھ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف پہنچی, اور میں یہ کہتا تھا, اوجعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فبت بلیلۃ کما یعلمہ اللہ, یہ اللہ ہی جانتا ہے میری رات کیسے گزری. فلما اصبحنا, جب صبح کا وقت ہوا, اذ رجل یقول, ایک آدمی یہ کہتا ہوا نظر آیا, این فلان, این فلان ابن فلان, کہاں ہے فلان. قلت هذا والله كان مني بالامس, یہ تو میرا نام ہی لے رہا ہے اور مجھے طلب کیا جا رہا ہے, لگتا ہے رات کے معاملے کی بابت ہی مجھ سے پوچھا جائے گا. فانطلقت وانا متخوف, میں جا بھی رہا تھا اور دل میں خوف بھی پیدا تھا. فانطلقت وانا متخوف, میں جا بھی رہا تھا اور خوف زدہ بھی تھا. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, جب میں آپ کے پاس پہنچا تو سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا, انك وطعت بنعلك على رجلي, بتائیے آپ نے اپنی جوتی کے ساتھ میرے پاؤں کو روندا ہے کہ نہیں. فاوجعتني فنفحتك بالسوط, میں نے اس تکلیف کو دیکھتے ہوئے, فنفحتك بالسوط, تو نے مجھے تکلیف دی اور میں نے کوڑے کے ساتھ پیچھے کیا. اب دیکھیے تکلیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچی ہے, جس سے تکلیف پہنچی ہے وہ بھی سخت ملامت کر رہے ہیں اپنے آپ کو, اور رات ان کی کس طرح گزری اللہ ہی جانتا ہے. خوف ان کو آ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چونکہ کوڑے سے پیچھے کیا, فرمانے لگے, فہذہ ثمانون نعجہ فخذها بها, ایسی جانور, ایسی اونٹنیاں لے لو اور مجھے معاف کر دو کہ میں نے ہاتھ سے نہیں کوڑے سے تجھے پیچھے کیا. ما اروع هذه الاخلاق,
کتنا ہی بلند اخلاق ہے. جس نے تکلیف دی ہے ابھی اس کی معذرت سنی نہیں. خود سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں مجھے معاف کر دیجئے کہ میں نے آپ کو کوڑے کے ساتھ پیچھے کیا. ناظرین کرام, یہ ہے اخلاق ہمارے قدوہ کا, ہمارے آئیڈیل کا, جن کا نام ہے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم اس پیغمبر کی امتی ہیں. اللہ سے التجا کریں کہ مالک الملک یہ اخلاق ہم سب کو نصیب فرمائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاق کی تیسری جھلک, صحابی روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب مشرکین مکہ نے مارنا شروع کیا تو کیا ہوا, فرماتے ہیں کہ انی انظر الی رسول اللہ یحکی نبیا من الانبیاء ضربہ قومہ فادموہ فهو يمسح الدم عن وجهه ويقول رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. میں ایک نبی کو دیکھ رہا ہوں انبیاء میں سے جس کی قوم نے اس کو مارا اور اس کا خون نکال دیا, اور وہ پیغمبر اپنے چہرہ انور سے خون کو صاف کر رہا تھا بجائے اس کے ان کے بارے میں بد دعا کرے. چونکہ رسول رحمت بنا کے بھیجے گئے, وہ یہ دعا کر رہا تھا ساتھ خون بھی صاف کر رہا تھا, اے اللہ میری قوم کے لوگوں کو پتہ نہیں, یہ نہیں جانتے, اللہ ان کو معاف کر دے. ناظرین کرام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کی جھلکیاں ہم نے سنی. اللہ ہمیں بھی ایسا اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے انہی باتوں کو اپنی زندگی میں اتارا. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو اخلاق کی بار بار تلقین کی. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا اتق اللہ حیثما کنت, تم جہاں بھی ہو, خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو, اللہ سے ڈر جاؤ. واتبع السیئة الحسنة تمحها, اگر کمی کوتاہی ہو جائے تو فوراً نیکی کی طرف دوڑو تاکہ وہ گناہ, وہ غلطی اس نیکی کی وجہ سے ختم ہو جائے. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں ان الحسنات یذہبن السیئات, انسان کی غلطیاں اور کوتاہیاں نیکیوں کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہیں. پھر فرمایا وخالق الناس بخلق حسن, یاد رکھنا لوگوں کے ساتھ برتاؤ اچھا کرنا, اچھے اخلاق سے پیش آنا. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم اسی بات کو مکمل کریں گے. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے آپ یہ بات سن رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اس بات کی وصیت کی کہ وہ اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں. چنانچہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا
استقم وليحسن خلقك للناس. استقامت اختیار کرو اور تمہاری استقامت کی دلیل اور برہان یہ ہوگی کہ تمہارا معاملہ لوگوں کے ساتھ بہتر ہو، تمہارا اخلاق لوگوں کے ساتھ اچھا ہو، تم تعامل میں برتاؤ میں اچھے نظر آؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے داعی حق معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو جب میدان دعوت میں بھیجا تو یہ وصیت اور نصیحت کر کے بھیجا، فرمایا جس طرح صحابی بیان کرتے ہیں، آخر ما اوصانی به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین وضعت رجلی فی الغرز، جب میں نے قدم رکھا دین کی دعوت کو پھیلانے کے لیے تو آخری وصیت مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی، احسن خلقک للناس یا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، اپنے اخلاق کو لوگوں کے ساتھ اچھا رکھنا اے معاذ بن جبل. کاروان دعوت کی کامیابی اور میدان دعوت میں کامرانیاں صرف اخلاق کی بدولت ہی حاصل ہو سکتی ہیں. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میدان دعوت میں اپنے اخلاق کے ذریعے ان گردنوں کو جھکا دیا جو گردنیں تلواروں سے جھکنے سے رہ گئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص نوجوان آتا ہے، ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، اور آ کر سوال کرتا ہے، اذن لی فی الزنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اللہ کی نافرمانی بدکاری کی اجازت دیجئے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پریشان ہوئے کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے اور کس ہستی کو کہہ رہا ہے، لیکن سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، مہلاً رک جائیے. فدنا منہ، اس کے قریب ہوئے اور اس کو سمجھانے کی غرض سے انتہائی اعلی اخلاق کے ساتھ چند سوالات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، اتحبہ لامک، تمہیں پسند ہے تیری والدہ کے ساتھ بھی کوئی بدکاری کرے؟ قال لا والله، وہ نوجوان بولتا ہے، کہتا ہے، نہیں اللہ کی قسم مجھے پسند نہیں ہے. قال ول الناس يحبون لامهاتهم، لوگوں کی بھی مائیں ہیں، ان کی بھی عزت ہے، وہ بھی پسند نہیں کرتے کہ ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا جائے. اتحبه لبنتک، تمہیں پسند ہے تیری بیٹی کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو؟ قال لا والله، نہیں اللہ کی قسم. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ول الناس يحبون لبناتهم، لوگوں کی بھی بیٹیاں ہیں، وہ بھی اپنی بیٹیوں کے متعلق یہ بات پسند نہیں کرتے. اتحبه لاختک، اے نوجوان تمہیں پسند ہے تیری ہمشیرہ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو؟ قال لا والله، نہیں اللہ کی قسم مجھے تو پسند نہیں ہے. قال ول الناس يحبون لاخواتهم، لوگ بھی اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ان کی بہنوں ان کی ہمشیراؤں کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو. معزز رشتے گنوائے، اتحبه لخالتک، اتحبه لعمتک، بتائیے تمہاری والدہ کی بہن جو تمہاری خالہ لگتی ہے اس کے ساتھ اگر کوئی زیادتی کرے تمہیں پسند ہے؟ تمہارے والد کی بہن جو تمہاری پپھو لگتی ہے کیا اس کے ساتھ بھی کوئی ایسی زیادتی کرے تمہیں پسند ہے؟ تمام سوالات کے جواب میں ایک ہی نوجوان نے جواب دیا، لا واللہ، نہیں اللہ کی قسم. یہ اخلاق تھا جس کی بدولت بات بھی سمجھ گیا
پھر اس شخص نے اپنا سر جھکا دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک اس کے کندھے پہ رکھا اور دعا دی, اللہم اغفر ذنبہ الہ العالمین, اس کے گناہوں کو معاف فرما, وطہر قلبہ, اس کے دل کو پاک کر دے, وحصن فرجہ, اور اس کو پاک دامن بنا دے. یہ اخلاق تھا اور یہ دعا تھی جس کے نتیجے میں راوی بیان کرتے ہیں, فلم يلتفت بعد ذلك الى شيء, پھر اس نوجوان نے اس دن کے بعد کبھی غیر محرم کی طرف نظر نہیں اٹھا کے دیکھا. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی یہ حکمت, دانائی اور اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تھا, اربع اذا کن فیک فلا علیک ما فاتک من الدنیا, اے میرے صحابی, جب چار نعمتیں اللہ تمہیں عطا کر دے تو دنیا ساری کی ساری ختم ہو جائے, تجھ سے فوت ہو جائے تو تجھے پرواہ نہیں کرنی چاہیے. وہ چار نعمتیں کون سی ہیں؟ صدق الحدیث, زبان کی سچائی, وحفظ الامانہ, امانت کی حفاظت, وحسن الخلق, اچھا اخلاق, وعفۃ مطعم, اور حلال لقمہ. مولا کریم سے دعا ہے کہ یہ چاروں کی چاروں نعمتوں سے ہم سب کو نوازے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کو بہتر بنانے کے لیے امت کی رہنمائی فرمائی ہے اور فرمایا, جو شخص اپنے اخلاق کو بلند کرنا چاہتا ہے وہ یہ دعا کیا کرے, اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی, اے اللہ جس طرح تو نے مجھے خوبصورت بنایا ہے اللہ میرے اخلاق کو بھی خوبصورت بنا دے. اور دوسری دعا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا کیا کرتے, اللہم اغفر لی ذنوبی وخطایا کلہا, اے اللہ میرے سب گناہوں کو معاف فرما دے, اللہم انعشنی واجبرنی واہدینی لصالح الاخلاق لا یہدی لصالحها الا انت, اے اللہ میری کمیوں کو دور فرما دے, مجھے اچھے اخلاق کی ہدایت فرما, اور اچھے اخلاق کی ہدایت تو ہی دے سکتا ہے. واصرف سیئها لا یصرف سیئها الا انت, اور برے اخلاق سے مجھے دور فرما, اور برے اخلاق سے دور فرمانا تو ہی فرما سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیسری دعا یہ کیا کرتے, اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء والادواء, اے اللہ برے اخلاق, برے اعمال, بری خواہشوں اور بری بیماریوں سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. مولا کریم سے دعا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں برے اخلاق سے بچائے, برے اعمال سے بچائے, بری خواہشوں سے بچائے اور بری بیماریوں سے بچائے, اور ہم سب کے اخلاق کو بلند فرمائے, اور قیامت کے دن صاحب اخلاق کی رفاقت نصیب فرمائے, اور مقربین میں شامل فرما کر اپنے دیدار کا مستحق بنائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.